اے میرے پروردگار، حضرت امام حسین کی قربانی کے صدقے ہماری جماعت پاکستان تحریک انصاف کی تمام مشکلیں مصیبتیں آسان فرما دے۔ مولا تمہیں غازی علمدار کا واسطہ، اے اللہ ننے علی اصغر کا واسطہ، کربلا کے 72 شہیدوں کا واسطہ۔ اے پروردگار، حضرت امام حسین کی قربانی کے صدقے ہمارے لیڈر عمران خان کو جیل سے رہا کروا دے۔ یا اللہ، اس کربلا کے 72 شہیدوں کے صدقے ہماری جماعت کی مشکلیں مصیبتیں آسان فرما دے۔ اے میرے پروردگار، حکمران جماعت کہہ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگائی جائے گی۔ اے میرے مولا، تو ہی ہماری جماعت کو بچا سکتا ہے۔ یا اللہ، ہماری جماعت پہ مہربانی فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین اکرام، ہماری اس ویڈیو کو دوستوں میں شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔